ہر چیز دوسرے مرحلے میں ہے. پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کلکم راعن وکلکم مسئول عن رعیتہ, تم میں سے ہر ایک راعی ہے, یعنی گویا اس کا ترجمہ کر دوں کہ ہر ایک تم میں سے لیڈر ہے اور ہر ایک ذمہ دار ہے ان لوگوں کا جو اس کے پیچھے چلنے والے ہیں. کتنا آسان مسئلہ ہے, لیکن یہ ہر ایک لیڈر ہے اور ہر ایک ذمہ دار ہے اپنے پیچھے چلنے والے, کس کا ارشاد ہے؟ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ.